बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं। जनाब, अमेरिका के अंदर एक पाकिस्तानी खातून जिनकी उम्र 54 साल है और आज से नहीं तवील अरसे से ये अमेरिका के अंदर क़याम पज़ीर हैं। गालिबन इनको अमेरिका की सिटीज़नशिप नेशनलिटी भी मिल गई थी। इनको गुज़िश्ता दिनों गिरफ़्तार किया गया और इनको जिस जुर्म में गिरफ़्तार किया गया, इन्होंने अपने जुर्म का इकबाल भी कर लिया, यानी एक्सेप्ट भी कर लिया कि हाँ, मैंने ये काम किया है, ये फ्रॉड किया है। और अगले साल यानी साल 2026 के जनवरी में कहा ही जा रहा है कि इनको 15 साल कैद की सज़ा सुना दी जाएगी। इन्होंने साल 2017 से लेके साल 2024 तक तकरीबन $68 मिलियन कमाए। कितने? $68 मिलियन। लेकिन हैरत की बात यह है, खबर यह है कि जो कमाए गए पैसे हैं ये गैर कानूनी तरीके से कमाए गए हैं, जिसको आप हुर्फ़ आम में फ्रॉड कहते हैं। अब ये खातून जिनको गिरफ्तार कर लिया गया है, और जब मैं पूरा ये वाक़या पढ़ा था, यकीन जानिए ये अपनी नौयत का इतना दिलचस्प किस्म का वाक़या है। और मैं ये सोचने बैठ गया था कि यार, अमेरिका के अंदर जिसको लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी कहा जाता है, यहाँ पर अगर आपने कामयाब होना है तो उसका एक ही फार्मूला है कि लीगली मेहनत कीजिए। आप स्काई इज़ द लिमिट, आप बेतहाशा पैसा कमाएंगे अगर आप मेहनत करते हैं लीगली। कोई भी दो नंबर काम नहीं करते हैं, तो इसी को तो लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी कहा जाता है। यहाँ पे बेतहाशा लोग पैसा कमाते हैं, लेकिन इन खातून ने जितनी मेहनत, जितना दिमाग, जितनी हुज्जत गैर कानूनी तरीके से कमाने में लगाई, इससे आधा ये अगर लीगली कमाने में लगा देती तो ये बेतहाशा पैसा कमा लेती। अब इनको ना सिर्फ गिरफ्तार किया गया, इनके घर से $3 लाख नकद रकम बरामद की गई, जुर्ली बरामद की गई, और इन्होंने अपने जुर्म का इकबाल भी कर लिया। और मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, क्योंकि अक्सर वीडियोज़ के अंदर ये बात मैं कहता हूँ कि जब आप बैरून मुल्क आते हैं, ठीक है, पाकिस्तान से दुबई आ गए, सऊदी अरब आ गए, अमेरिका आ गए, कनाडा आ गए, इंग्लैंड आ गए, ऑस्ट्रेलिया आ गए, और अगर आप कोई गैर कानूनी काम करते हैं तो ये मत समझिएगा कि आप सिर्फ अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे होते हो, आप अपनी फैमिली को रिप्रेजेंट कर रहे होते हो, अपनी फैमिली सकाफत को रिप्रेजेंट कर रहे होते हो, अपने कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे होते हो। लेकिन खैर, ये वाक़या सुनी का आखिर तक बड़ा दिलचस्प किस्म का वाक़या है। जनाब, ये खातून 54 ईयर्स ओल्ड गए, पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। साल 2017 में इन्होंने 2 केयर सेंटर न्यूयॉर्क ब्रुकलिन में खोले। अच्छा, अमेरिका के अंदर जो लोग पॉवर्टी लाइन के नीचे ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं ना, यानी जो गरीब होते हैं, गुरबा होते हैं, जिनके पास जॉब नहीं होती, जॉबलेस, होमलेस होते हैं, या कम पैसे कमा रहे होते हैं, गवर्नमेंट उनको एक सहूलत प्रोवाइड करती है। उनको एक कार्ड बना के देती है, और उस कार्ड को मेडिकेड कहा जाता है कि अगर आप अल्लाह ना करे बीमार हो जाएं तो आप किसी भी हॉस्पिटल में जाइए, किसी भी क्लिनिक में जाइए जो कि उसके अंडर आते हैं, जो कार्ड के अंडर आते हैं, वहाँ पे जाइए, अपना इलाज करवाइए। वो हॉस्पिटल वाले या क्लिनिक वाले आपसे फॉर्म भरवाएंगे, आप उस पर साइन लेंगे, आपका इलाज करेंगे, आपसे एक पैसा नहीं लिया जाएगा, और वो पूरा बिल उठा के वो गवर्नमेंट को भेज देंगे और गवर्नमेंट उनको वो बिल पे कर देगी। ठीक है, ये बड़ा कॉमन यहाँ पे अमेरिका के अंदर होता है उन लोगों के लिए जो कि गरीब, जो पॉवर्टी लाइन के नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जो होमलेस हैं, जो जॉबलेस हैं, उनके लिए होता है। अब इन्होंने क्या किया, इन खातून ने अमेरिका में न्यूयॉर्क के अंदर ब्रुकलिन के अंदर 2 केयर सेंटर खोले जहाँ पर गरीबों का इलाज किया जाता है। अब इन्होंने अपने 2 केयर सेंटर के अंदर कोई 11-12 के करीब मुलाजमीन रखे, जिनकी ड्यूटी क्या लगाई, इन्होंने ड्यूटी लगाई कि जनाब आप जाके ऐसे लोगों को लेकर आएंगे जिनके पास ये मेडिकेड कार्ड है। अच्छा, ये जो कार्ड होता है ना मेडिकेड, ये एटीएम और डेबिट कार्ड नहीं, यानी आप इससे शॉपिंग नहीं कर सकते, आप ग्रोसरी नहीं कर सकते, आप कुछ और नहीं कर सकते। इससे प्रिसाइजली आप सिर्फ इलाज करा सकते हैं, और इलाज भी आपका डॉक्टर, क्लिनिक या हॉस्पिटल करेगा, आपको पैसे कोई नहीं देगा, सिर्फ आप इलाज करा सकते हैं। तो लोगों को पता होता है कि यार हम बीमार होंगे तो हम ये कार्ड इस्तेमाल कर लेंगे, लेकिन इन खातून ने ये जिम्मेदारी लगाई अपने एम्प्लॉयज़ की कि आप ऐसे लोगों को लेकर आइए जिनके पास ये कार्ड है, और इनको ये ऑफ़र कीजिए कि हम आपको कुछ पैसे दे देंगे अगर आप हमारे पास आके इलाज करा लेंगे, भले आप बीमार हो या ना हो। आप आएँ, अपने इलाज का एक फॉर्म फिल करें, हम आपको $100, $150, $200 जो उस वक्त के ज़माने में करते होंगे ये दे देंगे। अच्छा, लोगों को तो मज़े आ गए। ये जो होमलेस और जॉबलेस लोग होते हैं, ये इनको तो पैसे मिलना शुरू हुए, इनको तो लगा कि यार हमारा मेडिकेड कार्ड ये तो एटीएम कार्ड बन गया। ये आ गए इनके केयर सेंटर के अंदर। अब ये केयर सेंटर में इनसे फॉर्म फिल करवाते, इनको $100, $200 जो इनको देना होता वो देते, और उसके बाद पूरा बिल बनाते लाखों के अंदर, हज़ारों के अंदर, और वो गवर्नमेंट को भेज देते। यानी गवर्नमेंट को ये चूना लगाया जाता कि जनाब हमने इस शख्स का ये मेडिकेड का बिल बनाया है, और होता वो बीमार नहीं होते थे, लेकिन उनका बिल बनाया जाता था, उनको $100-200 दे दिए जाते थे उनकी इन्फॉर्मेशन लेने के लिए। मेडिकेड कार्ड लिया, उनकी इन्फॉर्मेशन ली, उनका सिग्नेचर लिया, उनको पैसे दिए, वो चलता बना, और यहाँ पे हज़ारों डॉलर्स का एक बिल बना के गवर्नमेंट को भेज दिया, और ये मामला चलता रहा, मतलब काफ़ी साल तक चला। $68 मिलियन इन्होंने बनाए हैं 2017 से लेके, अक्टूबर 2017 से लेके इन्होंने गालिबन 2024 तक। अब आगे क्या होता है, अब वो लोग
جو باقاعدہ طور پر اپنے میڈیکیڈ کو ATM کارڈ سمجھ بیٹھے. انہوں نے کہا یار یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ہر ہفتے آ جاؤ, ہر ہفتے ہم سے پیسے لے لو, بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ فارم پہ سگنیچر کر دینا ہے. وہ بیسکلی فارم کیا ہوتا تھا, وہ بل ہوتا تھا کہ ہم نے ان کا یہ علاج کیا ہے, ہزاروں ڈالر کا یہ علاج ہوا, اور وہ بل بنا کے گورنمنٹ کو بھیج دیتے تھے. ان ہوم لیس لوگوں نے یا جاب لیس لوگوں نے اور لوگوں کو بھی بتانا شروع کر دیا. انہوں نے, میں سب کی بات نہیں کر رہا, جو لوگوں کو پکڑا گیا ان کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے جا کے بتانا شروع کر دیا, بھائی یہ تو مشہور ہو گئے, لوگ آتے ہیں یہاں پر, ان سے سائن وائن کرواتے, اس کے بعد پیسے لیتے چلے جاتے, اور یہ بل بنا کے بھیجتے. یہ کافی عرصے تک یہ معاملہ چلتا. اب یہ پکڑے کیسے گئے, اب آپ یہ سنیے گا, یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے. انہوں نے کیا کیا, یہ ان کی انفارمیشن تو لے لیا کرتے تھے, میڈیکیڈ بھی لے لیا کرتے تھے, تمام چیزیں. کبھی یہ فرضی سائن کرتے تھے, کبھی اسی بندے سے سائن کرتے تھے. اب انہوں نے 2 بل بنا کے گورنمنٹ کو بھیجے. ایک ایسے پیشنٹ کی 2 بل بنا کے بھیجے کہ ہم نے ان کا علاج کیا ہے, جن کی موت ہوئے 3-4 مہینے گزر چکے تھے, یعنی 6-8 مہینے گزر چکے تھے, مجھے ایگزیکٹ دورانی تو نہیں پتا, لیکن وہ مر چکے تھے. گورنمنٹ نے دیکھا کہ یار یہ تو مر چکے ہیں لوگ, ان کا علاج کون کر رہا ہے, اور علاج کے بہانے یہ 1000 2,000 کتنے بھی بل بنا کے کون بھیج رہا ہے. ان کے خلاف تحقیقات کا دائرہ سخت ہو, چھاپا پڑا, لوگوں کو پکڑا گیا. ان لوگوں کو پکڑا گیا جنہوں نے اپنا میڈیکیڈ ان کے کیئر سینٹر میں استعمال کیا تھا. ان لوگوں کو پکڑا گیا. انہوں نے تو جناب بول دیا کہ ہاں بھائی ہم تو پیسے لیتے تھے, ہم نے علاج تھوڑی کرایا تھا, ہم تو پیسے لیتے تھے تو ہمیں پیسے دیتے تھے. جو نیچے کام کرنے والے تھے انہوں نے بھی ان کے خلاف بیانات دے دیے. اب جب یہ معاملہ سب طرف سے کلیئر ہو گیا کہ امپلائیز بھی ملے ہوئے ہیں, جو لوگ آ رہے ہیں وہ بھی ملے ہوئے ہیں, تو جو ان کی مالکن تھیں 54 سال کی پاکستانی, ان کے پاس کوئی چیز بچی نہیں کہ بھائی وہ ڈینائی کیا کرتی. انہوں نے عدالت میں ان کو لے کے گئے اور انہوں نے کہا کہ جی جناب ہم نے یہ فراڈ کیا ہے, ہم نے یہ دھوکہ بازی کی ہے, اور میں اس بات کو ایکسیپٹ کرتی ہوں. انہوں نے باقاعدہ طور پر ایکسیپٹ کیا کہ ہم نے 2017 سے لے کے 2024 کے دوران تقریباً $68 ملین کا فراڈ کیا ہے. لوگوں کے میڈیکیڈ کو استعمال کر کے گورنمنٹ کو ہم نے بل بھیجے. سوچیے 68 ملین $68 اس کو پاکستانی روپیز میں کنورٹ کریں گے, میرے خیال سے کیلکولیٹر بھی نہیں کر پائے گا, اتنی بڑی اماؤنٹ بنتی ہے یہ. لیکن کہتے ہیں نا 2 نمبر پیسوں میں کشش اتنی ہوتی ہے, اتنی کشش ہوتی ہے کہ بھائی آپ باز نہیں آتے. اب ان کو پکڑ لیا گیا. اب ظاہر سی بات ہے انہوں نے سارے اپنے چارجز ایکسیپٹ کر لیے, تو ان کو کہا گیا کہ اب جنوری 2026 میں آپ کو سزا سنائی جائے گی, اور غالباً یہ سزا جو ہوگی نا وہ 15 سال کے بعد لگ بھگ بتائی جا رہی ہے کہ 15 سال کی ان کو سزا ہو جائے گی. ان کے گھر پہ جب چھاپا مارا گیا تو ان کے گھر سے $3 لاکھ کیش برآمد ہوا, $3 لاکھ, پھر جیولری برآمد ہوئی. اب یہ اتنا بڑا, اب یہ میڈیکیڈ جو ہے نا یہ لوگوں کے لیے آسانی کے لیے بنایا جاتا ہے. بے تحاشا ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی جو استطاعت نہیں رکھتے میڈیکیڈ لینے کی, یعنی میڈیکل سروسز لینے کی, ان کے لیے بنایا جاتا تھا کہ یار گورنمنٹ ان کو سپورٹ کر دی. اور جتنی بھی سہولتیں دی جاتی ہیں یہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے دی جاتی ہیں. پاکستان نہیں ہے نا بھائی, فلاح و بہبود کے لیے دی جاتی. لیکن انہوں نے کیا کیا, انہوں نے اس چیز کو ایکسپلائٹ کیا, اس کا استعمال کیا, اور پھر پکڑے گا. اب ایسے پیسے کا کیا فائدہ جو آپ استعمال ہی نہیں کر سکتے. میرا آپ سے سوال یہ, انہوں نے بنا تو لیے $68 ملین, کہاں استعمال کریں گے. 54 ایئرز اولڈ کی یہ خود ہیں, 15 سال آپ ان کے لگا لیجئے, 70 تقریباً یہ سال ہو جائیں گے. 70 سال کے بعد کہاں لے کے جاؤ گے 68 ملین. اس کے بعد تو انسان ویسے بھی کہتا ہے کہ یار بیمار ہو جاتا ہے, طبیعت اس کی چڑچڑاہٹ آ جاتی ہے, جسم اس کا ساتھ نہیں دے رہا ہوتا, انجوائمنٹ نہیں کرنا چاہ رہا ہوتا, یہ تمام چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو آپ مجھے ایک بات بتائیے کہ کیسے وہ پیسے, ایسے پیسے کا کیا فائدہ جو آپ نے استعمال ہی نہیں کیا. ایک تو پہلی بات, اس طرح سے پیسہ بنانا غیر قانونی ہے, اور کسی بھی طریقے سے اس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. دوسری سب سے امپورٹنٹ بات, آپ نے اتنا پیسہ اب اس کے آبویسلی ان کی یہ اماؤنٹ بھی لے لی جائے گی, ان کی جو پراپرٹی ہے وہ سیز کی جائے گی, ان سے ریکوری کی جائے گی, اور ان کو 15 سال جیل بھی گزارنی پڑے گی, اور پھر بدنامی کی زندگی جتنی بھی اس کے بعد ان کی زندگی بچی ہے وہ بدنامی کے عالم میں گزارنی پڑے گی. ساری زندگی بدنامی کے عالم میں زندگی گزرے. ایسے پیسے کا کیا فائدہ. اور پھر آپ یہاں پہ جنا امریکہ کے اندر پوچھ لیں, کینیڈا کے اندر پوچھ لیں, UK کے اندر پوچھ لیں, جو پاکستانی کمیونٹی ہے نا وہ خود یہ بات بابنگ دول بولتی ہے کہ یار ہم کسی انگریز کے ساتھ کام کرنے کو پریفر کریں گے, ہم پاکستانی کے ساتھ کام کرنے کو پریفر نہیں کریں گے. اکثر و بیشتر بھارتی کمیونٹی بھی یہ بات کہتی ہوئی نظر آتی ہے کہ یار ہم انگریز کے ساتھ کر لیں گے, ہم اپنی کمیونٹی کے لوگوں کے ساتھ نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یار اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں, اس طرح کے کیسز نکل کر آتے ہیں. تو اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جانے سے پہلے گزارش ہے, نیا چینل بنا ہے, آپ کے پیار, آپ کی محبت, آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے. جس طرح سے اپنے سلمان مرزا آفیشیل کو کامیاب بنایا تھا, میں امید کرتا ہوں, دعا کرتا ہوں کہ آپ اتنا ہی پیار مجھے اس چینل پر بھی دیں گے.
راتوں رات ویڈیو کو وائرل کرنے میں میرا ساتھ دیں گے، مدد دیں گے، اور انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ اس سے زیادہ سبسکرائبر لے جائے گا جتنا سلمان مرزا آفیشیل تھی. تو آپ کے پیار اور آپ کے سپورٹ کا انتظار ہوگا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہم سب کو حادثات سے، برائیوں سے محفوظ رکھے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.